ब्रेक के बाद खुश आमदीद। बहुत सारे मौज़ूआत पे बात हो रही थी। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, तमाम ही मुल्क भर में जलसे रैलियाँ की जा रही हैं। क्या इससे मुस्बत नताइज होंगे? जो डिमांड्स हैं क्या वो पूरी होंगी? इन तमाम चीज़ों से कोविड एक तरफ, पाकिस्तान इस वक्त पाकिस्तान की मईशत किस कदर जा रही है वो भी आवाम के सामने है। तो क्या ये तमाम जो अपोजिशन की जमातें हैं तो क्या ये इनको पता नहीं है कि हम पाकिस्तान की इकनॉमी का नुकसान कर रहे हैं? तंजील साहब, आप इस इत्तेहाद का हिस्सा हैं, आप हुकूमत का हिस्सा हैं माजरत के साथ, तो आप अपोजिशन को क्यों नहीं आप एक टेबल पे ले आ रहे कि ये जलसे जुलूस, और पाकिस्तान पहले ही इतना क्राइसिस से चल रहा है, कोविड अभी गुजरा है, उसकी जद में हम आ चुके हैं, अगर खुदा न ख्वास्ता इस्लामाबाद मफलूज होता है तो जिम्मेदारी आप पर भी आती है। चल पहले मैं आपके ब्रेक पे, क्योंकि एक सवाल होता है ना, मैं उसका जवाब दे दूं। देखिए सब सुनिएगा, सेंसस हुए थे 1998 में। सर मुझे एक मिनट मेरा व्यूअर जान जाए, मैं जल्दी से बात करूंगा। 2008 में ड्यू थे। 2008 में किसकी हुकूमत थी? पीपल्स पार्टी की। 2008 के सेंसस क्यों नहीं हुए? पूरे आपने गवर्नमेंट का अपना टर्म गुजारा, यूसुफ रजा गिलानी साहब, राजा परवेज अशरफ साहब, आपने नहीं करवाए। नून लीग की हुकूमत में आके 2017 में होते हैं, 2016-17 में होते हैं, तो आपको उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क होता है, हमें भी क्वेश्चन मार्क था। आई एग्री विथ है। तो मैं बता रहा हूं, तो पीपल्स पार्टी का ये वाला पॉइंट तो गलत बात है। फिर जुल्फिकार अली भुट्टो के दौर में जब कराची की आवाम को तब भी कम गिना गया था, उसका भी क्वेश्चन मार्क है। अब आप आ जाए सवाल की तरफ, इसलिए मैंने कहा जवाब दे दूं ताकि आवाम जान जाए ना। बात ये कि मुझे आवाम को बताना है। अब आप आ जाएं, देखिए हम वफाकी हुकूमत के साथ बैठे हैं। वफाकी हुकूमत, लेकिन जो भी हालात हैं, जो पीडीएम की अपनी सब चीजें, अगेन नहीं होना चाहिए। सियासी टेम्परेचर इस वक्त मुल्क के लिए बहुत खराब है। इकोनॉमी के हालात खराब हैं, बिल्कुल हैं। जीडीपी ग्रोथ रेट नीचे जा रहा है, इन्फ्लेशन बहुत हाइट पे जा रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट ज्यादा बढ़ रही है, लॉकडाउन हो गया खुदा ना खास्ता, हम उस प्रॉब्लम में चले जाएंगे जिसका कोई तसव्वुर नहीं कर सकता। आप वफाकी हुकूमत के पार्टनर हैं, आप उसके लिए क्या कर रहे हैं? ऑपोजिशन को कैसे एंटरटेन करेंगे? ऑपोजिशन को एंटरटेन करने के लिए ये जो पॉलिसीज है ना, आप ऑपोजिशन के साथ बिठाएं। हमने तो बार बार ये बात बोली, ऑपोजिशन आए। अच्छा, मैं क्योंकि इमरान खान पीटीआई का नुमाइंदा नहीं हूं, बट बार बार बोली, अदर देन एनआरओ जो पीटीआई बोलता रहा, आप आके बैठे, हम बात करते हैं। मगर बात क्या है, प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि आप इस पूरे जाल से निकलेंगे कैसे? इस पूरे जाल से निकलने के लिए सिर्फ एक ही हल है, या तो आप अपनी कॉटेज इंडस्ट्री को उठाएं ताकि आपकी जीडीपी की ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शंस बढ़े, अदरवाइज आप इस प्रॉब्लम में इसी तरीके से फंसे रहेंगे। क्योंकि नवाज शरीफ ने पीपल्स पार्टी पे सारा बोझ डाला, ये दोनों मिलकर इन पे डाल रहे हैं। एट दी एंड अगर मैं ये कहूं तो ठीक है, आप फिर कौमी हुकूमत का भी ये वतीरा है कि तमाम जो चीजें हुई पिछली हुकूमत में डाल दी है। तो मैं वही कह रहा हूं, आउटपुट क्या है? अवाम अब आपसे ये जो चीजें हैं, आप नहीं समझते कि अवाम चाह रही है कि आप डिलीवर करें? आपकी क्या आगे अवाम के लिए आप ऐसे पैकेजेस ला रहे हैं? आपने कराची पैकेजेस कहां गए? इतने बड़े अरबों रुपए के फंड आ रहे थे। आप क्योंकि कराची की अवाम आपसे पूछेगी, अगर हुकूमत कहीं लैग कर रही है, आप अपोजिशन के साथ आ जाए। अच्छा, मैं अपोजिशन के साथ आ जाऊंगा तो गवर्नमेंट, सुनिए, बहुत आसान है मेरे साथ अपोजिशन में आना, मेरे लिए प्रॉब्लम नहीं है, समझिएगा। जमहूरियत धीरे हो जाएगी, जमहूरियत धीरे हो जाएगी। जमहूरियत के अमीन, और जमहूरियत के लिए आपकी बहुत सारी कुर्बानियां हैं, और आपकी आप एक सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं, आपकी भी एक तवील जद्दोजहद है। आप नहीं समझते कि अगर ये हुकूमत गिरा दें तो बीबी साहिबा की कुर्बानियां और ये जो जमहूरियत का तसलसल चल रहा है, सब खत्म हो जाएगा? देखें जी, ये जो हमारी जद्दोजहद है पीडीएम के प्लेटफॉर्म के तले, इसमें इस वक्त जमहूरियत के साथ जो मजाक किया जा रहा है, इस वक्त इदारों को आप देखें कि पार्लियामेंट आज 3 महीने से ताला लगा हुआ है। पार्लियामेंट को, हम पार्लियामेंटेरियन है, बैठे हुए कराची के अंदर, क्योंकि पार्लियामेंट को ताला लगा हुआ है। इस हुकूमत कैसे चल रही है? आपको पता है कि कोई भी आपका ऑर्डिनेंस आता है और हुकूमत चल रही है ऑर्डिनेंस के थ्रू, तो क्या इसके लिए आपने जद्दोजहद की? इसको जमहूरियत कहते हैं। आज आवाम को आटा आपने 35 रुपए से लेके 90 रुपए, 80-90 रुपए किलो पे पहुंच गया। आज चीनी 55 रुपए से लेके आज 100 रुपए फिर क्रॉस करके बड़ी मुबारकबादें हो रही थी कि जी चीनी सस्ती हो गई। चीनी आज कहाँ चली गई? पेट्रोल आज फिर महंगा हो गया है। यही वो थे ना इमरान खान जो कहते थे कि जी पेट्रोल पे 1 रुपए बढ़ता तो ऑटोमेटिक सब चीजों में बढ़ता। और हकीकत है कि जब पेट्रोल महंगा होता है तो हर चीज महंगी होती है। और आप ये देखें कि आज अंडा 30 से 40 रुपए का एक, कभी तसव्वुर किया था? आप तो हुकूमत में बैठे हैं ना, आप गरीब आवाम को कुछ नहीं चाहिए, उसको नहीं पता जीडीपी क्या है, इन्फ्लेशन क्या है, उसको कुछ नहीं पता। उसको ये पता है कि मेरे घर की जो तनख्वाह थी वो इतनी थी, वो उससे बढ़ी नहीं, महंगाई इतनी बढ़ गई, उसका गुजारा नहीं हो रहा। नेशनल डायलॉग की बात की जा रही है। मैंने इंटरप्ट नहीं कर,
آپ نے اسٹیل مل سے لے کے لوگوں کو نکال دیا, آپ پی آئی اے سے لوگوں کو نکال رہے ہیں, آپ ریڈیو پاکستان سے, پی ٹی وی سے, اداروں سے لوگوں کو بے روزگار کر رہے ہیں. آپ 1 کروڑ نوکریاں دینے آئے تھے, آپ 50 لاکھ گھر لے کر آئے تھے, کہاں گئی وہ آپ کی پالیسی؟ کہاں؟ آپ نے تو لوگوں کو بے گھر کر دیا. آپ مہنگائی اس قدر ہے, آپ نے معیشت کو تباہ کر دیا, آپ کی خارجہ پالیسی تباہ, آپ کی انٹیریئر پالیسی. آپ بتائیں کہ آپ کس جگہ پہ کھڑے ہیں؟ اگر لوگ مارے جاتے ہیں تو آپ وہاں بھی جانے کو نہیں تیار ہوتے. کس انداز سے آج آپ کے ملک کی صورتحال ہے, خود یہ ایکسپٹ کر رہے ہیں کہ ہر چیز تباہ حالی کا آپ کو شکار لگتا کون؟ ہے کہ یہ جو پی ڈی ایم کی جدوجہد ہے, وزیر اعظم ہم نے جائیں, اس سے معاملات بہتر ہوں گے؟ دیکھیں, ہم نے اداروں کو پامال نہیں ہونے دینا. ہم نے کہا ادارے کا جو ڈومین ہے وہ اپنے اپنے ڈومین میں کام کریں. پارلیمنٹ کی سپرمیسی ہونی چاہیے, آئین کی بالادستی ہونی چاہیے. جس کے لیے جو جدوجہد ہم کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں گے جب تک آئین کی, قانون کی, پارلیمنٹ کی بالادستی نہیں ہوتی ہے. جب تک یہ جدوجہد رہے گی. وزیر اعظم کو اور ان کے سلیکٹرز کو یہ باتیں یاد رکھنی ہوں گی کہ دیکھیں کہ اس وزیر اعظم نے اس ملک کا کیا حال کر دیا. آپ اگر عوام کے اتنے دائیں, عوام تو یہ کہہ رہی ہے کہ ہم اس وقت مہنگائی کا سونامی آیا, ہمیں اس سے نکالیں, اگر MQM ہماری پاکستان تنخواہیں سندھ بڑھائیں. حکومت میں بیٹھنا چاہے, آپ ان کو دعوت دے رہے دیکھیں ہیں؟ جی, ہم نعرے ابھی بھی ڈیلیگیشن, ابھی آپ کو یاد ہوگا کچھ دن پہلے ہمارے ڈیلیگیشن گئے. ہم نے اپنے سیاست میں کبھی بھی مذاکرات کے راستے نہیں بند ہوتے. سیاست کے اندر ہمیشہ ڈائیلاگ کے ذریعے ہی سیاست ہوتی ہے. پاکستان بنا سیاسی جدوجہد سے بنا, ڈائیلاگ سے بنا, اور یہ جمہوریت کے لیے بنا, اور یہ جمہوری جدوجہد سے بنا. تو لہٰذا اس ملک میں جمہوری نظام ہونا لازمی ہے, جس کے لیے پیپلز پارٹی نے قربانیاں دی ہیں, اپنی لیڈرشپ کی, اپنے ہزاروں ورکرز کی. تو ہم ان قربانیوں کو رائگاں نہیں جانے دیں گے. ہم چاہتے ہیں کہ جمہوریت چلے, لیکن ادارے اپنے اپنے ڈومین میں رہے, پارلیمنٹ کی بالادستی. محترمہ, ایک طویل ایک دھرنوں کا سلسلہ ہے, مختلف ادوار میں بڑے بڑے لانگ مارچ کیے گئے, ان سے حکومتیں نہیں جاتی. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کے اس لانگ مارچ سے, ان دھرنوں سے حکومت چلی جائے گی, وزیر اعظم مستعفی ہو جائیں گے؟ احتجاج بھی جمہوریت کا حصہ ہے. اور جب آپ کی بات پارلیمنٹ میں نہ سنی جائے, پارلیمنٹ کو تالے لگا دیے جائیں, اس کے بعد کہاں آتے ہیں؟ آپ یہ سوچیں کہ یہ وہی عمران خان ہے جس نے پچھلے 5 سال کے اندر پارلیمنٹ پہ بھی حملہ کیا, جس نے دھرنے بھی دیے. یہ دھرنوں کا سسٹم کس نے انٹروڈیوس کرایا؟ یہ اسی عمران خان نے کرایا, جس نے پارلیمنٹ پہ, جس نے اداروں پہ, جس نے کورٹ پہ, ہر جگہ حملے کیے, اور جس نے کہا سول نافرمانی کی جائے, جس نے کہا کہ جی آپ جو ہے ہنڈی کے ذریعے پیسے بھیجیں, جس نے کہا بل اس وقت جب 4 روپے یونٹ تھا, 5 روپے تو بل جلا دیں. آج آپ کے 15 روپے سے 22 روپے یونٹ ہے, آپ بل نہیں جلا رہے. آپ فارمولا مجھے بتا سکتی ہیں کہ پی ڈی ایم کے پاس ایسا کون سا فارمولا ہے کہ وزیر اعظم مستعفی ہو جائیں گے, نو کانفیڈنس پہ بھی آپ نہیں جا رہے, دھرنوں سے مستعفی مجھے تو نہیں لگ رہا کہ وہ ہٹ جائیں گے. آپ دھرنا دے کے بیٹھ کر وزیر اعظم کہیں گے میں جا رہا ہوں. دیکھیں جی, 126 دن پی ٹی آئی بھی دے چکی ہے دھرنا. بالکل پی ٹی آئی کے پاس تو یہ ایکسپیرینس ہے, اس نے دھرنے دیے, وہ بھی ریڈ زون میں دیے. اور آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت بھی جو حکومت تھی, جمہوری حکومت تھی, جس کے اندر کنٹینیو جو ہے اسمبلی کا سیشن چلتا رہا, جوائنٹ سیشن چلتا رہا, اور یہ کہا گیا کہ طاقت کا استعمال نہ کیا جائے, ان کے ساتھ ان کو ہر چیز فیسلٹیز دی جائے کہ یہ بیٹھے رہیں. ہم نے کوئی آج جہاں جلسہ ہوتا ہے پکڑ دھکڑ شروع ہو جاتی ہے, اس کو گرفتار کر لو, اس کو بند کر دو, روڈ بند کر دو, پانی ڈال دو. یہ سارا کچھ نہیں کیا تھا اس وقت, ہم بھی اپوزیشن میں تھے, لیکن ہم نے ان کے لیے راستے وہ رکھے کہ جو جمہوریت میں ہوتے ہیں. لیکن آج حکومت جو خود دھرنوں سے اور اس طرح کی حرکتوں سے اقتدار میں آئے, آج وہ اپوزیشن کے لیے ہر وہ حربہ استعمال کرتے ہیں. ابھی کل میں اسلام آباد میں تھی, پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے ہزاروں سے زائد جو ہیں وہ گورنمنٹ ملازمین, سرکاری ملازمین جو ہے وہ اپنا حقوق کے لیے آئے, جو ان کا آئینی اور قانونی حق ہے کہ تنخواہوں میں اضافہ یا جو بھی تھا. آپ یقین کریں ان کے ساتھ جو بدترین ان کا, آپ کا یہ کہنا ہے اس آئینی حکومت کو اب ہٹنا چاہیے, آپ کا یہی ایک؟ دیکھیں جی, ہمارا یہ کہنا ہے کہ اس حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اداروں کی بالادستی, پارلیمنٹ کی بالادستی, اداروں کے جو اختیارات ہیں اس کے اندر رہ کے کام کریں. آپ کون ہوتے ہیں کہتے ہیں جی کل وہ پکڑا جائے گا, وہ پکڑ لیا جاتا ہے, آپ کہتے ہیں اس کو بند کر دیں گے, وہ بند کر دیا جاتا ہے. آپ اداروں میں کیوں مداخلت کر رہے ہیں؟ آپ پرائم منسٹر ہیں, آپ اس ملک کی معیشت کو بہتر کریں, اس ملک کے عوام کو جو بدحالی کا, جو فاقوں کا جو سامنا ہے اس کو اس سے نکالیں.
محترمہ تنویر صاحب بہت اچھی بات کی انہوں نے کہ ہم جمہوریت کے خلاف نہیں ہیں, ٹھیک ہے حکومت چلے, لیکن جو اس حکومت کے فیلرز ہیں, اگر آپ حکومت کے اتحادی ہیں تو اوور آل آپ بھی اس کے قصوروار ہیں. اس کے لیے کوئی فارمولا, کوئی پالیسی آپ نے مرتب کی ہے کہ آگے آپ نے فیوچر میں کیا کرنا ہے؟ کیا اپوزیشن میں آپ نے ادھر آنا ہے, سندھ میں آ کے بیٹھنا ہے حکومت کے ساتھ, یا پھر وفاق میں آپ نے اتحادی بننا ہے؟ کوئی ایک بنایا ہوگا آپ نے اسٹریٹجی, اگر یہ سینسس والا بھی آپ کا فارمولا ممکن ہے پورا؟ دیکھیں میں ہم نے کہا نا, ہم اپنے عوام کے پاس گئے اور اگین وہی ووٹ جو عوام نے ہمیں دیا ہے, ہم اسی مینڈیٹ سے عوام سے پوچھیں گے, ریفرینڈم کرائیں گے کہ جی عوام ہم سے, ہمارا ووٹر ہم سے کیا چاہتا ہے, ٹھیک ہے, وہ جو کہے گا ہم وہ کریں گے. اسٹریٹ ایک لائن دے دی گئی, اور ابھی جنوری سے ابھی آپ کو ڈیٹس بھی اناؤنس ہو جائیں گی, اینڈ آپ کو پتہ تب ممکن ہے کہ آگے 1-2 ماہ بعد آپ وفاقی حکومت کے ساتھ سے ہٹ جائیں گے. دیکھیں ممکنات میں سے تو کچھ بھی نہیں, کہ سیاست ہے. بات یہ ہے کہ ہم بھی یہاں پہ کہیں نہ کہیں وفاقی حکومت سے نالا ہیں, کیونکہ جو آج تک پرومسز کیے گئے وہ فلفل نہیں ہوئے. بات یہ کہ اگر ان سے بھی فلفل نہیں ہو رہا ہے, سوال پتہ ہے کیا پرابلم کیا ہے, ان سے بھی فلفل نہیں ہو رہا ہے, ان سے بھی فلفل نہیں. کراچی کی عوام کہاں جائے گی؟ ایک انفراسٹرکچر کی آپ بات کرتے ہیں, کراچی کو آپ ریپرزینٹ کرتے ہیں, کراچی میں آپ گراؤنڈ پہ آج کل کم نظر آ رہے ہیں. اگر میں ڈسٹرکٹ کورنگی کی بات کروں, سینٹرل کی بات کروں, یہاں پہ اس سے پہلے تمام لوگ جو وہاں پہ انتظامیہ تھی آپ کے لوگ تھے, تو مسائل تو ابھی بھی نہیں. اب مجھے بات ہے نا, جب تک انتظامیہ تھی ہم گراؤنڈ پہ تب بھی تھے, ہم گراؤنڈ پہ آج بھی ہیں. اس وقت آپ کو اس لیے دکھتے تھے کیونکہ تمام چیئرمین, وائس چیئرمین اور کونسلز کی ایک فوج موجود تھی. فوج کا مطلب آپ غلط نہیں لیجیے گا, مطلب ایک اکثریت لوگ موجود تھے, تو ہم لوگ کام کر رہے تھے. آج بھی ہم موجود ہیں. آج چونکہ ظاہر سی بات ہے ہمارے پاس ہمارے آفیسز نہیں ہیں, باتیں ہوتی تھی, اختیارات تو نہیں تھے, اختیارات تو نہیں تھے. اختیارات پہ اگر کچرا اٹھانے کا اختیار بھی وزیر اعلیٰ نے اپنے پاس رکھا تھا. ایسے جی 2013 میں یہ چیز مینشن ہوئی ہے. سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ وزیر اعلیٰ قائم علی شاہ صاحب نے بنایا, اور اس کا نور علی شاہ صاحب نے جو 2 ڈسٹرکٹ 2 اضلاع جو آپ کو گنوایا اس میں پوری انتظامیہ آپ کی نہیں, اس میں بھی کچرا اٹھانے کا اختیار ہمارے پاس نہیں تھا. اس میں بھی کچرا اٹھانے کا اختیار وزیر اعلیٰ صاحب کے پاس تھا. یہ SLUG 2013 کو آپ پڑھ سکتے ہیں, سیکشن نمبر 4.6 ہے, جو آپ بالکل ٹیلی کر سکتے ہیں. میں ریفرنس کے ساتھ بات کر رہا ہوں. سو پرابلم یہ ہے کہ اس کے اندر اچھا کیا تھا, DMC KMC. ایک تو پہلی بات ہے SLUG 2013 جب بنایا گیا اس کے اندر اتنا ابہام کیا گیا کہ آپ نے KMCs, DMCs اینڈ UCs ان تینوں کی پاورز کے اندر خود اتنی کنفیوژن کریٹ کی گئی, پہلی چیز. سیکنڈ, جو کام ہونے تھے وہ تمام کے تمام پاورز وزیر اعلیٰ صاحب نے اپنے پاس رکھے, وہ کام نہیں ہو رہے. اگر ایسا تھا تو میں متعدد آپ کو آپ کے نیوز پیپرز میں جائیں, آپ ذرا سا گوگل کر لیں, آپ کو آئیڈینٹیفائی ہو جائے گا وزیر اعلیٰ صاحب نے کیوں سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کی میٹنگ کو چیئر کیا, کیوں واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کی میٹنگ کو چیئر کر رہے ہیں. واٹر اینڈ سیوریج بورڈ, سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ, یہ جتنے بھی بورڈز تھے یہ سارے پہلے میئر کے ماتحت آتے تھے. اب کیوں وزیر اعلیٰ صاحب کے ماتحت چلے گئے؟ کیوں سندھ جو KDA تھا وہ میئر سے نکل کے کیوں سندھ گورنمنٹ کے پاس چلا گیا؟ کیوں جو ہے وہ سندھ ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے وہ ان کے پاس چلے گی؟ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ بہت سوچی سمجھے. کوئی ایک ڈیمانڈ جو وزیر اعظم صاحب آپ کی سن لیں, کوئی ایک ڈیمانڈ آپ کی پوری ہوئی ہے؟ مطلب آپ 2.5 سال سے ایک اتحادی ہیں, آپ کو کچھ لگ رہا ہے کہ آپ نے کچھ عوام کے لیے فائدہ؟ آنیسٹلی اسپیکنگ ہمارے سب سے امپورٹنٹ ہے اس وقت ہمیں صحیح گنا جائے. ہم اس کے اوپر کوشچن مارک کر چکے ہیں. ایک یہ ہے کہ ہمیں صحیح گنا جائے, دوسرا کراچی صوبہ بنے گا. محترمہ ایک لاسٹ, اس کے بعد میں اس بحث میں محترمہ ایک لاسٹ, کیونکہ ہماری وش ہوتی ہے کہ ایک اچھے جیسٹرز کے ساتھ اختتام کیا جائے پروگرام کا. کیا میسج دینا چاہیں گی عوام کو کہ اس, کیونکہ سچویشن تو مہنگائی اور یہ تمام چیزیں ہیں جن مسائل پہ ہم بات کر رہے تھے, کہ کس طرح وہ اپنے فیوچر کو, یہ تو عوام میں جائیں گے تو پتہ چلے گا کہ کیا مسائل ہے اور عوام کس طرح ان کا ویلکم کریں گے. نمبر 2 یہ, میں نے آپ کی پوری بات سنی اور آپ کو بیچ میں انٹرپٹ کیا. اگر آپ کے اندر ذرا بھی تمیز ہے تو ذرا سا بات کرنا سیکھیں. دیکھیں جب میں یہ پوری بات کرتے رہا, میں نے ان کو انٹرپٹ نہیں کیا. ان کو یہ سکھا دیں کہ جب کوئی بات کریں تو بیچ میں انٹرپٹ نہیں کرنا چاہیے. دوسری بات رہی کہ جو 2013 کی یہ بات کر رہے تھے لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے, انہوں نے پڑھا بھی ہوگا, اس کو پارٹیسپیٹ بھی کیا. 2001 میں بھی آیا تھا ایک, ٹھیک ہے, اس کو انہوں نے بائیکاٹ کر دیا تھا اور کہا تھا ہم حصہ نہیں لیں گے کیونکہ اس پہ ان کو تحفظات تھے. اگر اس پہ تحفظات تھے تو آپ نے پارٹیسپیٹ کیوں کیا؟ 5 سال آپ نے سارے تمام تر انجوائے کیے, آپ نے اس کی مراحت, اور اس کے بعد یہ بھی کہتے رہے کہ ہمارے پاس اختیارات نہیں. اختیارات تھے, کچرا اٹھانے کے بھی تھے, سینٹرل, کورنگی, ایسٹ, سب آپ کے پاس تھا. ویسٹ آپ نے جو حشر کیا, آج الحمدللہ جب سے ایڈمنسٹریٹر بیٹھے ہیں پیسے بھی بچ رہے ہیں, کام بھی ہو رہا ہے. آپ چل کر دیکھیں, ویسٹ میں دیکھیں, سینٹرل میں دیکھیں, ایسٹ میں, کورنگی میں, ملیر میں, ساؤتھ میں,
हर जगह अल्हम्दुलिल्लाह। वो पैसे कहाँ जा रहे थे? आज नासिर हुसैन शाह ने 2 दिन से मुस्तकिल बल्कि कई हफ्तों से कह रहे हैं कि जी अब आप बताएं कि वो पैसे अब बच भी रहे हैं, काम भी हो रहा है, तरक्याती काम भी हो रहे हैं, पार्क भी आबाद हो रहे हैं, वहां पे प्ले ग्राउंड भी आबाद हो रहे हैं, सर्विस सिस्टम भी हो रहा है, सड़कें भी बन रही हैं। अब ये खाते रहे और इस साल पे पहुंच गए कि इन्होंने इस कराची को नोच के खा दिया। 2021 शुरू हो गया, सिंध हुकूमत क्या अच्छा एक कोई पैकेज, कोई गुड न्यूज जो अपनी आवाम के लिए एक फाइनली अब मैं बस सुनना चाहूंगा। सिंध हुकूमत एजुकेशन में बहुत सारी वैकेंसियां भी आप लोग ला रहे हैं, आगे कौन से ऐसे पैकेजेस, कौन सी ऐसी सहूलतें आवाम के लिए ला रहे हैं आप? किसी भी डिपार्टमेंट में जो भी वैकेंसीज आ रही हैं उसको थ्रू द टेस्ट, एनटीएस टेस्ट होगा, उसके थ्रू मेरिट के ऊपर जैसे होता रहा है इसी तरह इंशाल्लाह ताला मेरिट पर होगा, ये तो तय है, इसमें कोई और दूसरी बात रही कि आपने कहा प्रोजेक्ट, अभी आपने देखा कि 5 जनवरी को चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कोरंगी पे फिशरमैन चौरंगी से लेके वहां तक 7 किलोमीटर रोड का इफ्तिताह किया। इससे पहले भी एक कराची को एक बड़ा प्रोजेक्ट जो है वो मली पे दिया है। इसके अलावा जो आपका तारिक रोड हो, शहीद मिल्लत रोड हो, आपके क्लिफ्टन के हो, आपकी यूनिवर्सिटी रोड हो, सपूरा को, ये सब कौन बना रहा है? ये सिंध गवर्नमेंट बना रही है। आप क्यों तासुब की ऐनक उतारे? आपने तो कराची को खंडर बना दिया था, आज अल्हम्दुलिल्लाह हम बना रहे हैं। आवाम को क्या सरप्राइज करेगी 2021 में? आपसे आपका वोटर सरप्राइज पूछेगा। करेंगे कि सिफर पे चले जाएंगे, इनको आवाम नहीं मानती, रिजेक्ट कर चुकी है। बात ये कि अच्छा आपके पास टाइम थोड़ा सा कम होगा, इसलिए मैं जल्दी से बताऊं। जितनी स्कीम्स है ना जो अभी काम हो रही है, ये स्कीम्स आज की नहीं है। शहीद मिल्लत रोड इनके ऑन डॉक्यूमेंट बता रहा हूं, ऑन डॉक्यूमेंट बता रहा हूं। अच्छा पता है ये सारा इल्जाम लगा रहा है। मैंने पीपल्स पार्टी पे इल्जाम नहीं लगाया, मैंने पीपल्स पार्टी में सिर्फ एक बात की कि ईगो थी वो बहुत बुरी लग गई, वरना सारे इल्जाम इन्होंने मुझ पे लगा दिए। मैंने अभी तक नहीं बताया कि उधर तुम इधर हमका नारा किसने लगाया था, वो छोड़ दें। अच्छा अब आ जाएं इस बात ये भी नारा नहीं लगाया था, ये सिर्फ आप लोग अपनी सियासत के लिए करते रहे। जान गया मुझे पता है कि एक सहाफी ने अब देखिए दरमियान में कौन बोल रहा है, अखबार की सुर्खी अब दरमियान में कौन बोल रहा है, अब तमीज किसको? अब देखिए बाजी आपने अपनी तमीज की बात कर दी। तामीरी क्या तो जब गलत झूठ बोलेंगे आप मेरे लीडर को गलत बोलेंगे, मैंने आपके लीडर को बुरा नहीं कहा। देखिए बात ये कि मैं सिर्फ ये कहूंगा जितने भी लोग हैं अवाम है, आप अपनी प्रोडक्शन पे काम करें। जब आपने अपनी प्रोडक्शन पे काम करना है, अपनी एजुकेशन पे काम करना है, यही मुल्क के लिए सबसे बेस्ट है। अगर आप ये नहीं कर सकेंगे, हमारे लिए बहुत प्रॉब्लम्स है। आपका करंट डेफिसिट और इसके अलावा प्लस आपके पास जितने भी डेट्स इस वक्त मौजूद हैं, वी आर नॉट इन अ गुड कंडीशन इन इकोनॉमिकली वाइज। ठीक है, हाँ हम कोशिश ये कर रहे हैं, हमने इंपोर्ट कम की जिसकी वजह से पाकिस्तान सरप्राइज क्या देगी? एमकेएम पाकिस्तान सरप्राइज आपको अब मैं भी बता दूंगा, सरप्राइज नहीं रहेगा, तो सरप्राइज तो आपको कुछ दिनों बाद पता चल जाएगा। चले ऐसी उम्मीद के साथ कि मेरा मुल्क शाद आबाद रहे। अपने साजिद से इजाजत दीजिए, मुलाकात होगी नए प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।